अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं सैयद अब्दुल वहाब शिराजी और आप देख रहे हैं नुक्ता गाइडेंस चैनल। जादू नगरी और जिन्नात की दुनिया वीडियोस का ये सिलसिला हमारा जारी है और इस सिलसिले की एक और वीडियो लेकर आपके सामने हाज़िर हुआ हूं। नाज़रीन, इस सिलसिले की अगर बाकी वीडियोस आपने नहीं देखी तो उन तमाम वीडियोस की लिंक आपको इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, जिन पर क्लिक करके आप बाकी तमाम वीडियोस देख सकते हैं। यहाँ पर मैं एक और आपसे दरख्वास्त करना चाहूँगा कि अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन आपको नज़र आ रहा होगा, उस सब्सक्राइब पर क्लिक करें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियोस खुद ब खुद यूट्यूब पर नज़र आएँ। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो वजीफ़े के तसव्वुर और कंसेप्ट के हवाले से है। इस हवाले से मैंने पहले भी एक दो वीडियोस बनाई हैं जिनमें मैंने वजीफ़े का तसव्वुर और कंसेप्ट वाज़े किया है। आज की वीडियो में मैं एक ख़ास एक आयत है कुरान मजीद की, वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन, अल्लाह बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। ये एक बहुत अहम वजीफ़ा है। इसके स्टिकर भी बने होते हैं, दुकानों पर लगाए होते हैं और वैसे भी लोग अपने ऑफ़िस में अपने दुकान पर जो है वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन पेंटर से भी ऊपर लिखवा देते हैं, नहीं तो स्टिकर लगवा देते हैं और लोग इसकी तस्बीह भी सुबह शाम पढ़ते हैं अपने कारोबार में और अपने रिज़्क़ में खैर व बरकत के लिए। इस हवाले से मैं इस आयत और इस वजीफ़े के हवाले से आज मैं एक थोड़ा सा तसव्वुर आपका क्लियर करना चाहता हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको पहली जो मेरे वीडियोज़ हैं इस हवाले से उनसे अगर बात आपको नहीं समझ आई तो आज आपको ये बात ज़रूर समझ आ जाएगी कि वजीफ़ा क्या चीज़ होती है। देखिए, मैंने पहले भी ये बताया था कि वजीफ़ा कोई बटन नहीं होता बिजली का। जैसे हम बटन नीचे करते हैं तो लाइट ऑन हो जाती है, बटन ऊपर करते हैं तो लाइट ऑफ़ हो जाती है। तो वजीफ़ा कोई ऐसा बटन नहीं है कि आप 100 मरतबा सुबह पढ़ेंगे, 100 मरतबा शाम को पढ़ेंगे तो आपका बिज़नेस चलना शुरू हो जाएगा और जिस दिन आप नहीं पढ़ेंगे तो आपका बिज़नेस बंद हो जाएगा। तो वजीफ़ा कोई ऐसा बटन नहीं होता। इस हवाले से ये तसव्वुर मैंने बड़ी वजाहत के साथ एक दो वीडियोज़ में पहले समझा चुका हूँ। आज वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन के हवाले से मैं थोड़े से एक मुख्तलिफ़ अंदाज से और मुफस्सिरीन कुरान की ये आयत जहाँ पर आई है और किस सिनेरियो और किस जो है वो पस मंज़र में ये आयत नाज़िल हुई है, इस हवाले से मैं आपका ये तसव्वुर क्लियर करने की कोशिश करूँगा और मुझे उम्मीद है कि ये बात आप पर आज बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगी कि वजीफ़ा क्या चीज़ होती है। यहाँ पर थोड़ी सी मैं एक और बात आपको ये भी बता दूँ कि जिस तरह पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ किस्म की फैक्ट्री और कारखाने हैं, कराची में हैं, लाहौर में हैं और ख़ास तौर पर नून लीग के जो 2-3 अदवार हुकूमत गुज़रे हैं, इनमें लाहौर में बहुत सारे फैक्ट्री और कारखाने लगे हैं। तो लाहौर में एक बहुत बड़ा कारखाना ऐसा भी लगा हुआ है जहाँ पर आए रोज़ नए नए वजीफ़े बनाए जाते हैं और पूरी दुनिया में फैलाए जाते हैं। बहरहाल मैं उसकी मज़ीद उस पर बात नहीं करता, लेकिन बस इतना इशारा कर देता हूँ कि तरह तरह के वजीफ़े बनाए जाते हैं जी। मीटर की रीडिंग कम करने का वजीफ़ा, बिल कम आने का वजीफ़ा, आप ट्रैफिक में फंसे हुए तो उससे निकलने का वजीफ़ा और पता नहीं क्या क्या अजीब व गरीब किस्म के वजीफ़े बना कर लोगों का तसव्वुर कुरान के बारे में क्या से क्या बना दिया गया है। चुनांचे लोग कुरान को सिर्फ़ एक वजीफ़ों की किताब समझते हैं। लोगों का तसव्वुर कुरान के बारे में ये बन चुका है कि ये सिर्फ़ जो है ना, हर आयत इसकी किसी न किसी चीज़ का वजीफ़ा है और हमने उस वक्त वो पढ़ना है, चाहे अल्लाह की इताअत करें, अल्लाह के रसूल की इताअत करें या ना करें, बस फ़लाँ आयत को इतनी दफ़ा पढ़ लिया तो हमारा ये मसला हल हो जाएगा। बहरहाल वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन, इसके स्टिकर मुमकिन है आपके पास भी हों, आपने भी अपनी दुकान की शीशे पे लगाया हो या आपने भी अपने दफ्तर या दुकान के ऊपर वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन लिखा होगा। अब देखिए ये आयत कुरान में किस पस मंज़र में आई है। सूरह जुमा है 28वें पारे में, उसकी सूरत की आखिरी हिस्सा यही है, वल्लाहु खैरुर राज़िक़ीन। यहाँ पर आकर ये सूरत ख़त्म हो जाती है। तो इसका माना क्या है? अल्लाह बेहतरीन रिज़्क़ देने वाला है। अब हम देखते हैं कि ये आयत किस पस मंज़र में आई है। थोड़ा सा इस पूरे आखिरी जो 2-3 आयत हैं इनका तर्जुमा आप देख लें और ये देखें, तफसीरें उठाकर मुफस्सिरीन के हवाले से इस बात का मुताला करें कि ये आयत क्यों नाज़िल हुई, कैसे नाज़िल हुई, क्या वाक़या हुआ था और फिर इन आयत में क्या तसव्वुर दिया गया है हमें। देखिए कुरान मजीद की ये आयत क्या हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमुअति फस्अऊ इला ज़िक्रिल्लाहि वज़रुल बै' ज़ालिकुम खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून। अल्लाह ताला फरमाते हैं, ऐ ईमान वालो, जब तुम्हें जुमे के लिए बुलाया जाए तो तुम फिर दौड़ो, जुमे की नमाज के लिए जाओ और ख़रीदो फ़रोख्त और बे जो है इसको छोड़ दो, कारोबारी दुनिया को और दुनिया के कामों को छोड़ दो और ये तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम समझो तो। आगे फरमाया कि फ़इज़ा क़ुज़ियतिस्सलात फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तग़ू मिन फ़ज़लिल्लाहि वज़्कुरुल्लाह कसीरन लअल्लकुम तुफ़्लिहून। और फरमाया कि जब नमाज
مکمل کر لو، جمعے کی نماز جب تم پڑھ لو اس کے بعد پھر بے شک تم پھیل جاؤ دنیا میں اور اللہ کا فضل تلاش کرو، اپنا کاروبار کرو، جو بھی کرنا چاہو اس کے بعد تمہیں اجازت ہے۔ اور یہ بات یاد رکھو کہ ذکر اللہ کا جو ہے یہ کثرت کے ساتھ کرو، اور اللہ کی یاد جو ہے کثرت کے ساتھ کرو، اور اللہ جو ہے تاکہ تم کامیابی پاؤ اور فلاح پاؤ۔ اس کے بعد آگے فرمایا کہ وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفضوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ۔ فرمایا کہ اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں نے آپ کو اکیلا ہی کھڑا چھوڑ دیا اور سارے کے سارے اس تجارت کی طرف اور لہو کی طرف سارے دوڑ پڑے اور آپ کو اکیلا ہی کھڑا چھوڑ دیا۔ آپ ان سے کہہ دیجئے کہ جو اللہ کے پاس ہے وہ اس تجارت سے بہتر ہے اور اللہ بہترین رزق دینے والا ہے۔ یہ آیت کا جو آخری حصہ ہے اس میں ایک خاص واقعے کی طرف اشارہ ہے۔ واقعہ یہ ہے کہ مدینہ طیبہ کی زندگی میں ابتدائی دور میں جمعے کا دن تھا اور جمعے کی نماز ہو رہی تھی۔ اس وقت ایسا ہوتا تھا کہ آج کل کی طرح تو نہیں تھا کہ ہر وقت مارکیٹیں بھری ہوتی تھیں، ایسا نہیں ہوتا تھا، بلکہ مارکیٹ میں کبھی کوئی مہینے بعد 2 مہینے کے بعد شام سے کہیں قافلہ آتا تھا، سامان آتا تھا، وہ بکتا تھا، بکتے بکتے دکانیں خالی ہو جاتی تھی، پھر انتظار ہوتا تھا کہ اب قافلہ آئے گا تو پھر دکانیں بھریں گی۔ تو اس قسم کے حالات تھے، دکانیں خالی تھیں، مارکیٹ خالی تھی۔ جمعے کا دن تھا، صحابہ کرام کو حضور علیہ السلام نے نماز جمعہ پڑھائی۔ اس وقت خطبہ بعد میں ہوتا تھا، جمعے کی نماز پہلے ہوتی تھی۔ آج کل تو خطبہ پہلے ہوتا ہے، جمعے کی نماز بعد میں ہوتی ہے نا، تو اس وقت الٹا تھا، یعنی خطبہ بعد میں ہوتا تھا، نماز پہلے ہوتی تھی۔ تو آپ علیہ السلام نے نماز جمعہ پڑھائی اور نماز جمعہ جو ہی مکمل کی بھی خطبہ آپ نے دینا تھا کہ باہر سے وہ نقارہ بجا کہ قافلہ آ گیا ہے، تو سارے صحابہ کرام جو آپ کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے سوائے چند دیکھ کے سارے کے سارے دوڑ کر اس تجارت کی طرف چلے گئے، چونکہ ان کے ذہن میں یہ تھا کہ نماز تو ہم نے پڑھ لی ہے، اب جو ہے بس نماز مکمل ہو گئی ہے، تو سارے کے سارے تجارت کی طرف، کاروبار کی طرف چلے گئے۔ اور وہ تاکہ ایسا نہ ہو کہ ہمارے جانے سے پہلے سارا جو قافلے کا سامان ہے بک جائے اور ہم اپنی دکان کے لیے کوئی خریداری نہ کر سکیں، تو اس لیے سارے کے سارے چلے گئے۔ تو اس پر پھر اللہ تعالیٰ نے یہ آیات نازل فرمائی کہ ایمان والو، جب جمعے کے لیے تمہیں پکارا جائے تو سب کو چھوڑ کر، خرید و فروخت چھوڑ کر جمعے کی طرف آیا کرو، اور جمعے کے بعد پھر تمہیں اجازت ہے کہ کاروبار دنیا کرو۔ اور پھر فرمایا کہ اس واقعے کی طرف اشارہ کر دیا کہ آپ نے نماز پڑھائی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کو اس طرح کھڑا سارے چھوڑ کر چلے گئے سوائے چند ایک۔ بہرحال اس پر پھر بعد میں حدیث بھی ہیں آپ علیہ السلام کی کہ اگر سارے ہی چلے جاتے، وہ جو چند ایک باقی تھے وہ بھی نہ ہوتے، تو پھر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہو جاتا۔ بہرحال عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان آیات میں کیا تصور دیا گیا ہے؟ ان آیات میں تصور یہ دیا گیا ہے کہ اللہ کے رسول کو چھوڑ کر جنہوں نے اللہ کی بات ابھی بتانی تھی، یعنی دین کی بات کرنی تھی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز تو بے شک تم نے پڑھ لی تھی، لیکن وہ جو خطبہ تھا جس میں دین کی بات کرنی تھی، اس دین کی بات کو چھوڑ کر تم تجارت کی طرف چلے گئے، تم کاروبار دنیا کی طرف چلے گئے۔ تو کہا یہ جا رہا ہے کہ واللہ خیر الرازقین، یاد رکھو تجارت میں کوئی رزق نہیں ہے، کاروبار میں رزق نہیں ہے، دکان میں رزق نہیں ہے، تمہاری کمپنی میں رزق نہیں ہے، تمہارے آفس میں رزق نہیں ہے، تمہاری جاب میں رزق نہیں ہے، واللہ خیر الرازقین، رزق اللہ دینے والا ہے۔ لہٰذا اللہ کو چھوڑ کر، اللہ کی دین کی بات کو چھوڑ کر کبھی بھی جو ہے وہ اس کو چھوڑ کر اپنے کاروبار کی طرف نہ جاؤ، اپنی کمپنی کی طرف نہ جاؤ، اپنی جاب کی طرف نہ جاؤ، ایسا نہ کرو۔ کیوں؟ اس لیے کہ رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ اگر اللہ نے رزق دینا ہوا تو اللہ تمہیں بغیر تجارت کے بھی رزق دے گا، بغیر ملازمت کے بھی تمہیں کھلائے گا، اور بغیر کاروبار دنیا کے بھی تمہیں رزق دے گا۔ اور اگر اللہ روک دے رزق کو تو پھر تم جتنی مرضی کمپنیاں بنا لو، جتنی مرضی ریڑیاں لگا لو، جتنے مرضی پلازے بنا لو، جتنی مرضی کاروبار دنیا کرو، دکانیں بنا لو، رزق اللہ نے اگر بند کر دیا تو پھر کوئی رزق دینے والا نہیں ہے۔ اس لیے واللہ خیر الرازقین، اس آیت کے اس حصے میں جیسے ہم اسٹیکر بنا کر لگاتے ہیں اور جسے ہم اپنی دکان پہ لکھ کے لگاتے ہیں، اور جس کی صبح شام ہم تسبیح پڑھ کے یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا ورد کرنے سے واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین، واللہ خیر الرازقین سے رزق میں برکت ہوگی، تو یہ ہمارا تصور غلط ہے۔ برکت تب ہوگی جب ہم اس آیت پر عمل کریں گے، جو اس آیت میں ہمیں سبق دیا گیا ہے۔ سبق ہمیں یہ دیا گیا ہے کہ دکان میں رزق نہیں ہے، کاروبار میں رزق نہیں ہے، کمپنی میں رزق نہیں ہے، جاب میں رزق نہیں ہے، واللہ خیر الرازقین، رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے۔ لہٰذا کبھی ایسا نہ کرو کہ کاروبار کے لیے نماز کو نہ چھوڑو، کاروبار کے لیے اللہ کی دین کی بات کو نہ چھوڑو۔ آج اگر ہم دیکھیں یہ آیات جو نازل ہوئی ہیں، نماز تو پڑھ لی تھی، نماز کے بعد ابھی دین کی بات ہو نہیں تھی خطبے میں، اس کے چھوڑنے پر اتنی سخت وعید آئی ہے، تو ان لوگوں کے لیے کتنی بڑی وعید ہوگی جو نماز ہی کو چھوڑ دیتے ہیں۔ آج ہماری مسئلے میں یہی حال ہے کہ لوگ سمجھتے ہیں بس ہم نے جا کے وہ 2 رکعت نماز پڑھنے ہیں، بس یہ جمعہ ہے۔ جمعہ حالانکہ وہ نہیں ہے، وہ آدھا جمعہ ہے۔ آدھا جمعہ اس سے پہلے جو خطبے ہیں وہ بھی اس کے ساتھ شامل ہیں، اور خطبے چونکہ آج کل
عربی زبان میں لوگ نہیں سمجھتے ہمارے پاکستان میں یا ہندوستان یا عرب کے علاوہ باقی دنیا میں، لہٰذا اس سے پہلے جو واضح نصیحت، وہی واضح نصیحت جو ہے وہ پورا کرنے کے لیے اپنی اپنی زبانوں میں کی جاتی ہے، لہٰذا اس واضح نصیحت کو سننا بھی نہایت ہی ضروری ہے کہ ہفتے میں ایک مرتبہ بھی ہم اگر اس واضح نصیحت کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں تو پھر کیا ہمیں دین کی سمجھ آئے گی اور کیا ہم سمجھیں گے۔ اس لیے میں جو بات آپ کو سمجھانا چاہتا تھا کہ واللہ خیر الرازقین میں جس پس منظر میں یہ آیت نازل ہوئی ہے، وہ پس منظر ہمیں یہ سمجھاتا ہے کہ رزق دینے والی ذات اللہ کی ہے، دکان نہیں ہے، لہٰذا دکان کی خاطر جو ہے نماز کو نہ چھوڑو، اللہ کے دین کو نہ چھوڑو۔ مجھے امید ہے کہ جو بات آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں وہ سمجھ آ گئی ہوگی۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔